السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، سید محمد یاسین ہاشمی ایم ایم نیوز کے ساتھ شہر اقتدار سے حاضر خدمت ہے۔ ناظرین، یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو گمشدہ افراد ہیں ان کی بازیابی کے لیے یہاں پر احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ خاص طور پر ادریس خٹک جو ہیں ان کے لیے یہ مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ میرے ساتھ یہاں پر مظاہرین موجود ہیں، ان سے ٹرن بائی ٹرن بات کریں گے۔ جی، آج کا جو مظاہرہ ہے اس کا کیا مقصد ہے؟ جی ڈاکٹر بشیر، میرا نام ہے، ایچ ایس سی پی سے میرا تعلق ہے۔ دیکھیے، میں جو گمشدہ افراد کا جو مسئلہ ہے وہ اس ملک میں اب کافی پرانا ہو گیا ہے، اور کافی بڑی تعداد ہے جو کہ مسنگ پرسنس کی ہے، اور کچھ پتہ نہیں ہے ان کے لواحقین کو کہ وہ کہاں ہیں، کس حال میں ہیں، وہ ان کی انفارمیشن کم لوگ جو ہیں وہ واپس آ جاتے ہیں، لیکن ایک بہت بڑی تعداد ہے جو جس کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ عزیز خٹک انسانی حقوق کے وہ ایک سیاسی کارکن بھی ہیں، ان کا نیشنل پارٹی سے تعلق ہے، اور وہ مسنگ پرسنس کے اوپر خود بھی کام کر رہے تھے ایمنیسٹی انٹرنیشنل میں، اور ان کو اب مسنگ ہوئے کوئی 3 مہینے سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، اور کوئی ان کی خبر نہیں ہے، کوئی ان کی انفارمیشن نہیں ہے۔ تو اسٹیٹ کو یہ چاہیے، ریاست کو یہ چاہیے کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، جب ایک لا آف دا لینڈ ہے، ایک کانسٹیٹیوشن ہے، اور دنیا کا کوئی لا بھی یہ نہیں کہتا کہ کسی کو بغیر کسی جرم کے، اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے تو انہیں کسی کورٹ آف لا میں پیش کیا جائے، جیسے کہ لا ہے۔ تو ٹرائی کی جائے کہ یہ کوئی لا لیس لینڈ نہیں ہے، یہ کوئی سرزمین بے آئین نہیں ہے کہ اس طرح لوگوں کو اٹھایا جائے اور ان کا کوئی خبر نہ ہو۔ آپ ان فیملیز کی مزری کو نہیں سمجھ سکتے، جن کا کوئی کمانے والا، ان کی فیملی کا کوئی اہم ممبر، ان بچوں کی مزری کو نہیں سمجھ سکتے، ان کی جو گھر والے ہیں، بیویاں ہیں، اس لوگوں کی کچھ کی مائیں ہیں، جو فیملی ممبرز ہیں، وہ انتہائی آپ سمجھ لیں کہ نفسیاتی طور پر بھی بہت برے حالات کا شکار۔ جی، میں بھی ان کے ساتھ ہوں، ہم ایچ ایس پی کے ساتھ ہیں، اور ہم لوگ یہ احتجاج کر رہے ہیں کہ یہ جو گم شدہ لوگ ہیں ان کو واپس بھیجا جائے، اور ان کو ڈھونڈ کے ان کی فیملی کے ساتھ ملایا جائے۔ ناظرین، یقیناً جو گمشدہ لوگ ہیں ان کے لواحقین، اہل خانہ بہت زیادہ پریشان ہیں۔ یہاں پہ مظاہرین کا یہ کہنا ہے کہ ان تمام لوگوں کو بازیاب کر کے ان کے اہل خانہ تک خیر و بافیت پہنچایا جائے، اسی لیے یہ مظاہرہ کیا جا رہا ہے تاکہ احکام بالا تک ان کی یہ آواز پہنچ سکے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو شہر اقتدار سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔